अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे एग्जिट के जो दफातर हैं रावलपिंडी और कराची में, वहां आज FIA की टीमों ने छापा मारा है, रिकॉर्ड को तहवील में लिया है, कुछ मुलाजमीन को भी डिटेन किया है, उनसे तफ्तीश की जा रही है। कराची में मुतवाज़ी हुकूमतों का खात्मा नागुज़ीर है। कोर कमांडर कराची का 16 मई का खिताब और कराची में जारी ऑपरेशन और उसके नताइज, और इस पर तबसरा भी प्रोग्राम में हम पेश करेंगे। मिस्री अदालत ने माजूल सदर मोहम्मद मुर्सी को जो सजाए मौत सुनाई है, उस पर दुनिया भर से शदीद रद्दअमल देखने को सुनने को मिल रहा है। इस अहम फैसले का भी हम आज जिक्र करेंगे इस प्रोग्राम में। और सिहाला पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के कमांडेंट आमिर जुल्फ़िकार, जिनका हम कल प्रोग्राम में जिक्र कर रहे थे कि उनकी कारकर्दगी को बहुत सराहा गया, उन्हें अचानक OSD बना दिया गया। आखिर ऐसा क्यों हुआ, इसके असबाब पर भी आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और फिर जिम्बाब्वे की टीम तो पाकिस्तान में पहुंची हुई, प्लेयर्स खासे पुरजोश हैं और कहते हैं हम यहाँ मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। लेकिन सबसे पहले शामी साहब, एग्जिट का ऑफिस, न्यूयॉर्क टाइम्स, डेक्कन वॉच की रिपोर्ट जो कल मंजर आम पर आई, और आज वजीर दाखिला ने भी FIA को हिदायत दी, सेनेट में भी एतराज़ किया गया। शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा कि जी वजीर दाखिला तफसीली बयान दें कौमी असम्बली के सामने कि ये मामला है क्या। हाँ, रदर रब्बानी साहब ने यह कहा है कि 1 महीने के अंदर तहकीकात करके रिपोर्ट जो है वो दी जाए। और वजीर दाखिला के हवाले से मैं ये बात कर रहा हूं कि उन्होंने 15 दिन की बात की है कि 15 दिन में तहकीक की जाए। अब देखें, ये जो न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है, उसके मंजर आम पर आने के बाद ये मामला सिर्फ एक कंपनी का नहीं रहा, बल्कि ये एक पाकिस्तानी रियासत का मामला हो गया। और ये जो इल्जामात लगाए गए हैं जाली डिग्रियां बनाने के और बेचने के और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियां कायम करने के, पेपर यूनिवर्सिटीज हैं ना एक लिहाज से, और कॉलेजेस हैं और स्कूल्स हैं जिनकी डिग्रियां जो है वो जारी की जाती हैं, यानी और प्रोफेसर और उनके कैंपसेस और हर चीज जाली है, पेपर पर है और हकीकी दुनिया में कोई वजूद नहीं रखती। लेकिन ताना बाना इस तरह बुना गया है कि अब लोग जो हैं जब उनको जरूरत होती है, को क्वालिफिकेशंस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, कई लोगों को शौक होता है ना। हमारे यहाँ भी कई बड़े दानिश्वर कहलाने वाले लोग हैं ना, वो डिग्री, आप को PhD की डिग्री ले लेता है, शौक होता है अपना, मल्टीपल MA हो जाए, कोई PhD हो जाए, कोई डॉक्टर कहलाए। वैसे पाकिस्तान में तो सहूलत है कि आप होम्योपैथ की 4 किताबें पढ़ ले तो वहां भी डॉक्टर बन जाते हैं। अच्छा, ये तो बड़ा आसान फॉर्मूला है। और अगर आप कंपाउंडर हो तब भी आप डॉक्टर कहलाते हैं। और उसके बाद अगर डिग्री आपने ले ली है कहीं से तो आप कौन तस्दीक करेगा, तो तब भी आप डॉक्टर कहलाते हैं। तो बहरहाल इस तरह के शौक बहुत से लोगों को होते हैं, जरूरतें भी उनकी होती हैं। अब क्वालिफिकेशंस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, कोई नौकरी की तलाश करना चाहते हैं, अब नर्स है, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, प्रोफेसर हैं। अब एक दौड़ लगी हुई दुनिया में, तो उनकी इस ख्वाहिशात को एक्सप्लॉइट करने का एक वसी नेटवर्क जो है वो कायम किया गया। और जितना आप उसकी तफसीलात में जाएं उतना ही एक बस हैरत कदा जो है वो खुलता चला जाता है। तो अब जब ये तफसील सामने आई तो अब ये एक कंपनी का मामला नहीं रह गया। हमारे डॉक्टर अताउर रहमान साहब जो HEC के साबिक सदर हैं और बड़े शोहरा आफाक हमारे साइंसदान हैं, उन्होंने भी आज बयान दिया कि इससे मुल्क जो है उस पर हर्फ आया है, उसकी बदनामी हुई है, इसलिए इसकी तहकीकात होनी चाहिए। तो अब तहकीकात जो है उसका तकाजा हुआ, कौमी तकाजा हो गया ये, क्योंकि एक कंपनी जो पाकिस्तान में काम कर रही है और उसने अपनी, अगरचे के वो बहुत सा कारोबार तो उसका अमेरिका में भी है, दूसरी जगहों पे भी होगा, दुबई में भी है वो, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में उसका हेड ऑफिस है। और SCCP ने भी आज वजाहत की है कि उसमें 3 शेयर होल्डर, एक शेयर है उस कंपनी में। वो बता रहे हैं कि 60 लाख टोटल शेयर्स हैं, एक शेयर है सिर्फ जो इनके नाम है, जो इनके ऑनर हैं शोएब शेख साहब, उनकी बेगम साहबा का एक साहब और है। हाँ जी, तो शायद वो वकास होंगे उनके नायब जो है। और उस कंपनी में वो 3 शेयर है, और फिर उनके जो शेयर होल्डर वो है, एक ऐसी कंपनी है उसकी जो दुबई में रजिस्टर्ड है, LLC, लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी जो होती है। तो मतलब ये है कि और फिर अब FBR भी हरकत में आई है कि उसमें टैक्स देखे कितना दिया गया है और रिटर्न कैसे फाइल हुई है। ये FIA ने उनसे पूछा कि दें हमें डेटा सारा दे दें, तो अब ये डेटा जो है उन्होंने मांगा है। अब मेरा ख्याल है कि इस कंपनी के जो मुतल्लकीन थे
उनको ये तवक्को नहीं थी कि इतनी तेज रफ्तारी के साथ FIA हरकत में आएगी। इसका क्रेडिट आप चौधरी निसार अली साहब को देना चाहे तो उनको दे दें, और अगर न्यूयॉर्क टाइम्स को देना चाहे तो उनको दे दें। डेक्लन वॉश को भी मिलता है क्रेडिट, उनको भी दे दें। हालांकि उनके हवाले से भी खबरें यानी कि बड़े मुतनाज़ रहे, पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में उनके बारे में रिपोर्ट्स आया करते रहे हैं। देखिए पाकिस्तान का उसमें तो कोई लेना देना पाकिस्तान का तो नहीं है ना, ऑब्वियसली हमें तो हर शख्स जो है वो मुतनाज़ा होता है हमारी नजर में, तो कोई ना कोई कीड़ा हम निकाल लेते हैं। आज डेक्लन वॉश की जो स्टोरी थी उसका फॉलोअप भी आया, और वो उनका नहीं आया, एक उनके सहाफ़ी हैं ग्रिफ पामर, उन्होंने एक स्टोरी शाया की न्यूयॉर्क टाइम्स में ही, ट्रैकिंग दी वेबसाइट्स के एग्जैक्ट की जो वेबसाइट्स हैं उन्होंने मुख्तलिफ उनकी तफसीलात दी, और साथ उन्होंने हर वेबसाइट में कुछ सिमिलरिटीज बताई कि एक साहब एक वेबसाइट पे डीन है, दूसरी वेबसाइट पे स्पोक्स पर्सन है, तीसरी वेबसाइट पे और सेम ही तस्वीर चल रही है। और फिर उनकी ये जो है एक उनकी जो प्रोग्राम है एक इंसाफ का प्रोग्राम था, हाँ इंसाफ उसका भी रजिस्ट्रार है, वो दूसरी कई यूनिवर्सिटीज का रजिस्ट्रार भी है, सर्वर जो है वो मुश्तरक है। तो एक जैसे पंजाबी में कहते हैं ना खोरा मिलना, अब एक जगह से आप शुरू करते हैं, दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह पहुंचते चले जाते हैं। तो लेकिन तो मेरा ख्याल है कि उस वो जो कॉन्फिडेंस था उनका, क्योंकि जो कंपनी थी वो तो कह रही थी कानूनी कार्रवाई हम करेंगे, और एक कॉन्फिडेंस उनका ये था कि आज उनका जब छापा मारा गया तो उनका रिकॉर्ड बहुत सा कब्जे पे लिया गया, कई कारकुन हैं उनको भी हिरासत में लिया गया है। तो उनसे भी पूछगिछ होनी चाहिए, और 10 साल का डेटा भी मांग लिया उन्होंने, तलब कर लिया 10 साल का डेटा भी देखना चाहिए। फिर सारी उनका उनके जो कंप्यूटर्स हैं, उनका जो रिकॉर्ड है उनको डीकोड होना शुरू कर दिया गया, वो कई चीजें उससे मिलेंगी, ताकि हकीकत जो है, देखिए अब फिर हम कह रहे हैं इस सब के बावजूद भी कि तहकीकात के नताइज जो है वो सामने आने चाहिए। अभी वो हमारे साथ मैंने अर्ज किया था ना, नौजवान जो थे, हमारे साथ आज एक मेहमान है नाजरीन, और इनका ताल्लुक एग्जेक्ट से रहा है, साबिक कारकुन रहे हैं एग्जेक्ट में, और फर्जी नाम से हम आज इन्हें यहाँ पर याद करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब अहमद साहब, आपको फर्जी नाम से हम याद करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये तो IBA के ग्रेजुएट है। अच्छा, माशाल्लाह, ये काम तो पढ़े लिखे लोगों का है ना। तो ये अहमद ये बताइए आप के ये जो सारी सूरत हाल पैदा हुई है, इस पर क्या तासुर है आपका? ये होना तो था, यानी बड़े अरसे से ये चीज हो रही थी और बहुत सारे लोगों को पता थी। आप पाकिस्तान की जॉब मार्केट के अंदर इतने सारे लोगों को नौकरियां दे रहे हैं जो आपके पास आते हैं, महीना काम करते हैं, 2 महीने 3 महीने और फिर चले जाते हैं। एग्जैक्ट एक बहुत बड़ा मसला ये था कि लोग आते थे, इनके लड़के आते थे काम करने के लिए, तो 3 महीने बाद छोड़ देते थे। तो HR में एम्प्लॉय रिटेंशन का बड़ा इशू था यहाँ पे। तो आपने कितने अरसा काम किया वहाँ? मैंने भी बड़ा कम अरसा काम किया, यानी 2 या 3 महीने मैंने काम किया होगा वहाँ पे। और दिलो चाट हो गया आपका? जी, तो यानी जो मेरी स्किल्स थी जिसके लिए मैंने इतनी ज्यादा पढ़ाई की वो तो यूज नहीं हो रही थी, तो फिर मुझे वहाँ पे रहने का क्या हो रहा था, क्या कर रहे थे आप वहाँ? बेसिकली जो है एग्जैक्ट में बहुत सारी वेबसाइट्स बनाई जाती हैं, क्योंकि अगर आपने फेक डिग्री की एक वेबसाइट बनानी है, समझे आपने यूनिवर्सिटी की एक वेबसाइट बनानी है, यानी एक यूनिवर्सिटी आपने तख्लीक करनी है। हाँ, एक यूनिवर्सिटी अगर आपने तख्लीक करनी है आउट ऑफ थिन एयर, ठीक है, तो एक सिर्फ आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट नहीं बनाएंगे, आप उसके साथ 3-4 एक्रेडिटेशन की वेबसाइट भी बनाएंगे, आप उसके साथ 3-4 ब्लॉग्स भी बनाएंगे जिसके अंदर आप लिखेंगे टॉप 10 यूनिवर्सिटीज दुनिया की कौन सी हैं, उनमें से 7वें नंबर पे अपनी यूनिवर्सिटी को भी डाल देंगे। तो इस तरह आपने पूरा बेसिकली इकोसिस्टम क्रिएट करना होता है ताकि वो जो आपकी एक यूनिवर्सिटी जो आपने फेक यूनिवर्सिटी बनाई है वो जो है असली लगने लग जाए। ठीक, तो एक्रेडिटेशन भी खुद से ही आप तख्लीक करते हैं? एक्रेडिटेशन की आप एक वेबसाइट बना लें, worldaccreditationbody.com, ठीक है, उसके अंदर आप लिख दें कि ये जो यूनिवर्सिटी है इस्लामी यूनिवर्सिटी, इसको हमने क्रेडिट किया हुआ है, और फिर आप अपनी जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है वहां पे फेक एक्रेडिटेशन बॉडी का लोगो लगा लें। तो जब इतनी बड़ी तादाद में लोग काम कर रहे होते हैं और उनको अंदाजा भी हो जाता है कि ये सूरत हाल जो है कोई तसल्ली बख्श नहीं है, मशकूक है, तो फिर वो क्या करते हैं, यानी फंस जाते हैं वहां जाके? बस नहीं, फंस तो नहीं जाते, ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं। पाकिस्तान की ये कराची की स्पेसिफिकली ना, यानी इंडस्ट्री में आप जाए, मार्केट में जाए, तो एग्जैक्ट बड़े अरसे से बड़ा बदनाम है। यानी अगर आपने एग्जैक्ट में नौकरी की है उसके बाद आपके लिए नौकरी ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अच्छा, और ये मसला अभी का नहीं, न्यूयॉर्क टाइम्स ने तो अभी छापा है ना, वैसे तो ये बात तकरीबन पूरे कराची को पहले ही पता थी, वो तकरीबन पूरे पाकिस्तान को भी शायद। हाँ, ये तो मतलब पहले भी डिस्कस होती रही, हमारे और आपके दरमियान भी डिस्कस होती रही कई माह से कि ये सूरत हाल इस तरह की है। जी, सूरत हाल तो थी और बड़े अरसे से थी, और लोग छोड़ के भी जा रहे थे, लोग मार्केट में जाके बातें भी करते थे, कुछ लोग नहीं करते थे बातें, क्योंकि फिर अपने कैरियर की बदनामी होती है तो खामोश हो जाते थे।
تو یہ جو ریکارڈ ان کا قبضے میں لیا گیا اس سے یعنی کوئی ایویڈنس مل پائے گی، تفصیلات مل جائے گا؟ کیونکہ دیکھیں وہاں پہ نا کام اتنے بڑے اسکیل پہ ہو رہا تھا کہ آپ کے پاس اس چیز کو سیکریٹ رکھنے کا ٹائم ہی نہیں تھا. سمجھے آپ ایک کسی مینیجر کو لے لیں، ٹھیک ہے، اس مینیجر کو ٹارگیٹس ملے ہوئے اور ایگزیکٹ اتنا زبردست چلتا تھا، یعنی پاکستان کی باقی کمپنیوں میں میں نے اتنی زبردست جو ہے نا پروڈکٹیوٹی نہیں دیکھی. وہاں پہ ایک بندے کے لیے سیلز ٹارگیٹ آپ نے سیٹ کیے ہوئے جو کہ انڈسٹری سے بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے. وہ بندہ بہت زیادہ کام کرے گا، بہت محنت کرے گا اور اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ جو اپنا ڈیٹا ہے اس کو سیکریٹ رکھ سکے، اس کو چھپا کے رکھ سکے، وہ اپنے ٹریکس کور کر سکے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ آپ کسی ایک ویب سائٹ پہ جائیں، ایگزیکٹ کی جو فیک یونیورسٹیز ہے نا ان کی ویب سائٹ پہ جائیں اور بالکل نیچے آ جائیں، بالکل نیچے کاپی رائٹ نوٹس ہوتا ہے جو ہر ویب سائٹ پہ لگا ہوتا ہے. وہی کاپی رائٹ نوٹس جو ساری فیک ویب سائٹ ہے ایگزیکٹلی اسی طرح ہی لگا ہوا ہے. جو ایگزیکٹ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، جو کارپوریٹ ویب سائٹ ہے، اس کے بھی بالکل نیچے وہی کاپی رائٹ نوٹس لگا ہوا ہے، ورڈ فار ورڈ. نہیں، بہت سے لوگوں کو تو یہ اندازہ بھی نہیں ہوتا ہوگا کہ یہ سب کاروبار فیک ہو رہا ہے. بہت سارے لوگوں کو ہاں یہی اسی وجہ سے جو ہے یہ چل رہا تھا بڑے عرصے سے، کیونکہ جو لوگ آتے ہیں جن کو ڈگری چاہیے ہوتی ہے، امریکہ میں تو ایسا ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کے پاس ماسٹرز ڈگری آ گئی تو آپ کو پروموشن مل جائے گی آپ کی کرنٹ جاب میں، تو وہ تو بہت تھوڑا سوچے گا، وہ تو صرف یہ سوچے گا بس مجھے ڈگری مل جائے، ہاں میں جا کے دوں اپنے باس کو اور مجھے پروموشن مل جائے. تو وہ زیادہ اتنا سوچے گا ہی نہیں کہ یہ اصلی ہے یا نقلی ہے، وہ چیز کی گہرائی میں جانے کی کوشش ہی نہیں کرے گا. فائدہ ان دونوں کا ہو رہا ہے. جیسے دیکھیے آپ فلم میں کام کر رہے ہوتے ہیں نا، تو ہر ایکٹر جو ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ فلم کی سٹوری کیا ہے اور یہ کہاں سے شروع ہوئی ہے، اس کا چھوٹا سا رول اپنا ہوتا ہے، اسی میں لگا رہتا ہے، وہ ادا کرتا ہے اور پیسے معاوضہ وصول کرتا ہے. اور کئی لوگ تو سمجھتے ہوں گے کہ یونیورسٹیز بڑی اصلی ہیں، کہیں موجود رکھتی ہیں اپنا. نہیں، امپلائیز کی بات کر رہے ہیں آپ، امپلائیز کو تو سب پتہ ہے. اچھا، سب پتہ ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کو احساس نہ ہو کہ یہ کیا ہو رہا ہے یا پھر یہ یونیورسٹی اصلی ہے. دیکھیں کیونکہ پڑھے لکھے لوگ جاتے ہیں جن کے پاس کم از کم بیچلر ہوتا ہے، اور ایگزیکٹ جو ہے وہ ایک امپلائر کافی سلیکٹو ہے امپلائر، وہ جو ہے اتنا یعنی ہر کسی کو نہیں رکھ لیتا. اگر آپ دکھاتے ہیں کہ آپ جو ہے قابل ہیں، آپ انٹیلیجنٹ ہیں، تب آپ کو نوکری ملے گی. ایگزیکٹ اس بارے میں کافی سلیکٹو ہے. تو جو پڑھے لکھے عقل مند لوگ آ رہے ہیں، اچھی یونیورسٹیوں سے آ رہے ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کو احساس نہ ہو کہ وہ کس ٹائپ کی یونیورسٹی بنا رہے ہیں، کیونکہ سب یونیورسٹی میں کم از کم پڑھے تو ہے نا. اور یونیورسٹیاں بنانے کی ٹیکنیک یہاں سیکھ جاتے ہیں ماشاءاللہ. جناب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا اور معلومات سے ہمیں آگاہ کیا. اور ناظرین، پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اگلے موضوع کی جانب بڑھنے سے پہلے شام صاحب، آج ایک ایسا واقعہ بھی دیکھا جو قابل ستائش بھی ہے، جب ایف آئی اے کے ملازمین جو وہاں پہنچے راولپنڈی میں اور چھاپہ مارا، انہوں نے کچھ ملازمین کو تحویل میں لیا، ریکارڈ قبضے میں لیا. تو میڈیا کے جو لوگ ہیں مختلف چینلز کے، اخباروں کے، وہاں کوریج کے لیے موجود تھے، گرمی بھی تھی. تو ایگزٹ کے جو انتظامیہ یا ملازمین ہیں انہوں نے بہت تعاون کیا اور انہیں پانی کی بوٹلز بھی پیش کی گرمی میں جو کام کر رہے تھے. بڑی اچھی بات ہے. ویسے تو دیکھیے، جو میں نے ان کا کراچی آفس جو ہے اس کو وزٹ کیا ہے، انہوں نے کئی بار یاد فرمایا تو میں ایک بار ہی جا سکا. اور اس میں ایک یعنی سچی بات یہ ہے کہ بڑا وسیع انتظام ہے، اور آپ انڈر ون روف کارکنوں کے لیے ہر طرح کی سہولت، ان کے کلب ہیں، ان کے لیے ریسٹورینٹس ہیں، ان کے لیے کینٹین تو ایک معمولی لفظ ہے. ہاں، تو وہ یعنی بڑے کوالٹی کے ریسٹورینٹس ہیں، فاسٹ فوڈ کے ریسٹورینٹس، جیسے وہ پورا لائف سٹائل سے، وہ لائف سٹائل دیکھیں نا. اور آپ کے لیے باربر شاپس ہیں. آپ مطلب آپ کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. یعنی آپ اور پھر آپ بچے وہاں جو ہیں آپ کے آ سکتے ہیں، فیملیز آ سکتی ہیں، وہ ان کو آپ لوگوں کو دعوت میں بلا سکتے ہیں. مطلب ایک پورا آپ سمجھیں کہ آپ یعنی پوری زندگی آپ کی ہر ضرورت جو ہے وہاں آپ کے ایک چھت کے نیچے پوری ہوتی ہے. تو یہ ایگزیکٹ کا دفتر ہے. ابھی تو انہوں نے بول کا دفتر جو ہے وہ ایک دوسرا تعمیر کیا ہے عظیم الشان. تو ایک اس سے تو ہمیں تو جو بات بتائی گئی کہ یہ ایک سافٹ ویئر کمپنی ہے اور ویب سائٹس ڈیولپ کرنا اور ڈیزائننگ کرنا، اور یہاں کام ہوتا ہے اور دنیا میں اس کو بیچا جاتا ہے، اور اس وجہ سے اس کی آمدن جو ہے وہ بے کنار ہے. تو اب یہ پھر آہستہ آہستہ کئی سوالات جو ہے پیدا ہوئے، کئی لوگوں سے بات چیت ہوتی رہی، نوجوان جس سے بات ہو رہی تھی، کئی ماہ پہلے اس سے رابطہ ہوا اور اس نے یہ ساری تفصیلات بتائی، دوسرے لوگوں نے بھی بتائی.
تو اس سے پھر کچھ کان کھڑے ہوئے کہ بھلا اب بھی ہمیں تو یہ شوق نہیں ہے کہ ہم کو یک طرفہ بات کریں. بالکل تحقیقات ہونی چاہیے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے, ان کو اپنا صفائی کا موقع ملنا چاہیے اور پھر فیصلہ ہونا چاہیے. ہمارے کچھ دوست جو بول کے ساتھ وابستہ ہیں بتا رہے تھے کہ پہلی رمضان کو غالباً جو بھی ہو لانچنگ ہے. شامی صاحب, کراچی کے جو آپریشن ہے اس حوالے سے کور کمانڈر کراچی جو ہیں جنرل نوید مختار, ان کا خطاب تھا 16 مئی کو انہوں نے کیا, تو انہوں نے جو کچھ کہا, یہ خطاب جو ہے انہوں نے جو نیشنل کون سی نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی جی اس میں اس کی ایک تقریب میں کیا جو ایک ہوٹل میں منعقد کراچی میں. اور یہ جو خطاب ہے اس پر مسلسل بحث جاری ہے میڈیا میں, اور اس میں سے بہت سے مطالب بہت سے لوگوں نے نکالے ہیں. جس طرح وہ بلکہ بعض اوقات تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ غالب کی شرح ہے نا, جیسے غالب کے شعر جو ہیں ان کی شرح ایسے ہوتی ہے اور اس میں سے وہ مطالب بھی نکال لیے جاتے ہیں جو غالب کے حاشیہ خیال میں بھی نہیں ہوں گے. تو ہو سکتا ہے ایسا ہو, لیکن بہرحال اس پر ابھی بھی یہ تباہ آزمائی جاری ہے. تو اس لیے مناسب یہ تھا کہ یہ تقریر جو ہے اس کا کوئی خلاصہ لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے اور پھر ہم بھی اپنا مصرع لگا دیں. بالکل ٹھیک ہے, آپ کے مصرے کا ہمیں انتظار رہے گا. رپورٹ میں نے تیار کر رکھی ہے اور ناظرین ان دونوں چیزوں کے لیے آپ کو ویٹ کرنا ہوگا بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, کراچی کا ذکر ہم کرتے ہیں لیکن شامی صاحب بڑی دلچسپ ڈبیٹ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے پاکستان میں سوشل میڈیا پہ بالخصوص, اور اس میں نامی گرامی جو ہمارے لکھنے والے بولنے والے تجزیہ نگار ہیں ان کے بیانات اور اس پہ تبصرے بھی سامنے آ رہے ہیں. فار انسٹنس ہمارے بڑے عزیز دوست 10 بجے پروگرام کرتے ہیں ڈاکٹر موید پیرزا صاحب, وہ ان کا ایک ٹویٹ ہے جس پہ سوشل میڈیا بحث ہو رہی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ایف آئی اے کا جو ایکشن ہے اگینسٹ ایگزیکٹ وہ ان کی دانست نے پلانڈ ہے سمجھا ہے اور اسٹوپڈ ہے, اور اس سے کولین ہو سکتا ہے بٹوین گورنمنٹ اینڈ کچھ اور اداروں کے درمیان, میڈیا اداروں. ہاں جی, میڈیا اداروں کے درمیان. تو کہتے ہیں اس سے پچھتاوا ہوگا گورنمنٹ کو, یہ نہیں میڈیا والوں. ہاں, تو اس پہ پھر باقی لوگ بھی بولے ہیں, اور ماروی سرمد صاحبہ کون کون ہے, ماروی سرمد بولی اور کسی نے ان کی حمایت بھی کی ہے. ان کی حمایت میں اسد کھرل صاحب ہیں, ہمارے جو علی قریشی صاحب ہیں, احمد قریشی صاحب وہ بھی ہیں, اس طرح سے اور کچھ دوست ہیں ان کے جو اس طرح کے کچھ بیانات دے رہے ہیں. لیکن ماروی سمجھ یہ کہتی ہیں کہ یہ جو اس طرح کی سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں, یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے, ہاں یہ تکلیف ہوئی ہے, یہ پیجی کام ہے, تو یہ غلط بات ہے, ایسا اس سے گریز کیا جانا چاہیے. یعنی اسٹیبلشمنٹ کو تکلیف ہوئی ہے سیکشن سے, ہاں, تو اس لیے اس کے جو آلات کار ہیں وہ حرکت میں آ گئے, دفاع کرنے والے یا ان کی سوچ سے ہم آہنگی رکھنے والے. بات نہیں, آپ فریک ہونا. سوشل میڈیا پہ جو گفتگو ہو رہی ہے تو بھائی بات یہ ہے کہ ہمارا تو کام, ہماری کوئی پوزیشن تو اس میں ہے ہی نہیں. ہم تو رپورٹ کر رہے ہیں, ہم تو ایک واقعہ رپورٹ کر رہے ہیں, اور نیو یارک ٹائمز کی رپورٹنگ ہے, اور اس نے پوری دنیا میں پاکستان کے بارے میں ایک سوال کھڑا کر دیا. تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جو ایگزیکٹ کی انتظامیہ ہے اس کو پورا تعاون کرنا چاہیے, اور اس کے بعد اگر وہ اپنی صفائی پیش کرتی ہے اور یہ سارے الزامات جو ہیں غلط ثابت ہوتے ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ ان کی جو یونیورسٹی ہیں وہ حقیقی ہیں یا ان یونیورسٹیوں سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو کسی میں روشن دلما شاید ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. بالکل ہمیں تو شعیب شیخ صاحب جو ہیں ویسے بھی بڑے مزے کے آدمی ہیں, مجھے تو بڑے اچھے لگتے. آپ کی سنا ان سے ملاقاتیں, شعیب شیخ ہیں, ہمارے وقاص ہیں, جیسے ہمارے کامران شاہد ہیں, ہاں جی, اسی طرح کے چلبلے ہیں, مجھے تو بڑے پسند ہیں دونوں. شامی صاحب وقت کم ہے اور بہت سے عام ٹاپک سے, ہاں تو وہ آپ نے بتایا تھا رپورٹ دیکھیں, کور کمانڈر صاحب جو ہے ان کی گفتگو کا کوئی خلاصہ آپ نے بنایا, میں نے کوشش کی ہے. تو دیکھیے ناظرین کہ اس پر ایک رپورٹ ہے جو آپ کی خدمت پیش کر رہے ہیں. 16 مئی کو کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار نے ایک ہوٹل میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی جانب سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کراچی جن مسائل سے دوچار ہے وہ عمومی طور پر لسانی, فرقہ وارانہ اور سیاسی چپکلش کا نتیجہ ہیں, لیکن اس کی بنیاد شہر کے پیچیدہ سٹرکچر میں ہے جہاں مافیا, مجرم اور دہشت گرد طاقت اور کنٹرول کے لیے لڑتے ہیں. جنرل نوید مختار کا کہنا تھا کہ کراچی میں امن و امان کی صورتحال غلطیوں اور ناکامیوں کے باعث خراب ہوئی, جن میں انتظامی اور ناکارہ سیاست شامل ہے. کچھ خرابیاں فیصلہ کرنے والوں کے غلط فیصلوں کے باعث اور کچھ
कुछ स्ट्रक्चरल है और अब वक्त आ गया है कि इन गलतियों को दुरुस्त कर लिया जाए। माजी की गलतियों का नतीजा ये है कि कराची में कानून की बालादस्ती नहीं रही और हुकूमत की असर और रसूख में कमी आई है। विफाकी और सूबाई एक्शन प्लान पर अमल दरामद जारी रखना जरूरी है। हमें बड़ा वाज़ेह मैंडेट दिया गया है और हम चोरों, अगवाकारों और भत्ताखोरों का ताक़ुब कर रहे हैं। कराची में की जाने वाली कार्रवाइयाँ गैर सियासी, बिला इम्तियाज और मुल्क के कानून के मुताबिक हैं। कराची ऑपरेशन मसाइल का इख्तिताम नहीं बल्कि इसे इख्तिताम का आगाज समझना चाहिए, जो बाद में सियासत और इंतजामिया में जराइम के खात्मे का जरिया बनेगा। कुछ मसलहतों, शिद्दत पसंदों की सरपरस्ती, लिसानी, फिरकावाराना और सियासी तजाद की वजह से अमन अमान में बेहतरी ऊपर नीचे होती रहती है। अमन अमान की सूरत हाल बेहतर होने के 3 इंडिकेटर्स का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि पहला इंडिकेटर स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी, जमीनों की कीमतों में इजाफा और तीसरा होटल्स में गैर मुल्कियों की तादाद में इजाफा है। जरूरी है कि ऐसे व्हाइट कॉलर अनासिर से भी निपटा जाए जो शिद्दत पसंदों की मदद कर रहे हैं। हमारा मकसद मखसूस गिरोहों की पुरतशद्दुद सलाहियत का खात्मा, सियासी और मजहबी जमातों को पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से दूर करना और इंतजामिया को मजबूत करना है। अहम इश्यूज के हल के लिए सियासी इकदामात जरूरी हैं और इस सिलसिले में सबसे पहले तमाम स्टेक होल्डर्स को अपनी मफादात और मसलहतों को छोड़ना होगा और माफिया की हिमायत खत्म करना होगी और इंतजामिया और पुलिस को असर रसूख से छुटकारा दिलाना होगा। मतवाजी हुकूमतों और पावर सेंटर्स को खत्म करना होगा। कराची और सिंध के मसाइल हल करने का कोई जादुई तरीका नहीं। इन मसाइल के हल के लिए सियासी इस्लाहात और कानून नाफिज करने वाले इदारों की सलाहियत में बेहतरी और अच्छी गवर्नेंस निहायत अहम है। शामिल साहब, कुछ अहबाब ये भी समझ रहे थे इस तकरीर से कि गालिबन ये सियासत और सियासतदानों के खिलाफ एक चार्जशीट है। हाँ, चार्जशीट है। देखिए, असल में अगर तो ये एक दिन का किस्सा हो फिर तो हम ये बात कहें, ये तो निस्बती का किस्सा है, कोई 2-4 बरस की बात। 2-4 बरस की बात। अब देखिए, ये कहाँ से शुरू करें आप? इसको आप जनरल ज़िया-उल हक के दौर से शुरू कर लें या भुट्टो साहब के दौर से शुरू कर लें जब लिसानी फसादात हुए। फिर आगे चले, मुशर्रफ साहब का दौर आता है। फिर यानी ये कई वाकयात इसमें हुए हैं। यानी 83 में जो मूवमेंट चली एमआरडी की और उसके नतीजे में फिर जो एमक्यूएम का ज़हूर हुआ, तो ये इतने वाकयात एक दूसरे से मिले हुए हैं कि आप ये नहीं कह सकते कि फला शख्स जो है, फला गिरोह जो है उसकी ये जिम्मेदारी है। और इसमें हुकूमतें जो है माशाल्लाह जो है वो भी तवील अरसे तक रहे, सियासी हुकूमतें भी रही। और अब ये जो सारे हालात हमारे सामने हैं, ना एक दिन में ये पैदा हुए हैं, ना एक दिन में ये ठीक हो सकते। तो इसलिए अगर तो कई लोगों ने ये समझा कि ये गवर्नर राज की धमकी है, कईयों ने कहा ये बरसात लपेट दी जाएगी, कईयों ने कहा ये वार्निंग है। और फिर हमारे जरदारी साहब ने भी ये बात कही अखबार नवीसों से गुफ्तगू करते हुए कि जादू की नहीं, उन्होंने ये कहा था कि गवर्नर राज का कोई इम्कान नहीं, वज़ीर आला तब्दील नहीं हो और जादू की छड़ी नहीं है। हाँ, जादू की छड़ी। और बात देखिए, अब जरूरत इस बात की है कि जो सियासतदान है और वो और फौज मिलकर इस मामले को दुरुस्त करें। अगर फौज सियासत की जिम्मेदारियां भी संभालेगी तो ये काम भी नहीं होगा दुरुस्त, ये उलझ जाएगा मामला। फिर वो एक नई कहानी शुरू हो जाएगी, तो अहले सियासत में और फौज में एक तसादुफ का खतरा पैदा हो जाएगा। और फिर फौज को, जब भी फौज ने टेक ओवर किया है, आप देखिए अब मुशर्रफ साहब का दौर भी देख ले, दूसरे दौर देख ले, तो बड़ी जमातें जब उनसे कॉपरेट नहीं करती तो फिर जो तिलचट होती है उसको आगे किया जाता है। उनको आप देखिए किस किस तरह के मुआहदे करने पड़ते हैं। एनआरओ हुआ है, उसके नतीजे में मुजरमों को छोड़ा गया। तो ये अगर कोई तसादुम हो, ये जो कोर कमांडर ने बातें कही हैं वो दुरुस्त है। ये बातें तो यानी ये मामला तो दुरुस्त करने चाहिए। मतवादी पावर सेंटर्स भी खत्म होने चाहिए। हुकूमतों को भी अपने मैंडेट का ख्याल करना चाहिए कि वो कोई बेलगाम मैंडेट नहीं है उनके पास। और दस्तूर जो है उसके जो तकाजे उन्हें मलहूज रखना चाहिए कि सारी बातें दुरुस्त है। माफिया खत्म होने चाहिए, आपके ये भत्ताखोर खत्म होने चाहिए। लेकिन अगर फौज में ये जज्बा पैदा हो जाए या ये पैदा कर दिया जाए हमारे जैसे नुक्ता तराजों की तरफ से और दानिश्वरों की तरफ से, कभी आप ये सारे काम खुद करें तो नतीजा ये होगा कि जो काम अब हो रहा है वो भी नहीं होगा। और एक टेम्परेरी रिलीफ मिलेगी और एक मुस्तकिल दर्द सर जो है हमारा पैदा हो जाएगा और हालात हमारे हाथ से निकल जाएंगे। बिल्कुल। इसलिए ये जो कोर कमांडर की गैर मामूली गुफ्तगू है, लेकिन इसे गैर मामूली हालात का नतीजा समझना चाहिए और अहले सियासत को संजीदगी से गौर करना चाहिए और सारी बातें करनी चाहिए आपस, और फौज को भी समझना चाहिए ये काम उसके करने का नहीं, हाथ है ना, ये नवाला हम हाथ ही से तोड़ सकते हैं, बिल्कुल पांव से नहीं तोड़ सकते। ठीक है। और ये जो शासक को समझे
کہ ہم دانتوں کی بجائے کانوں سے چبا سکتے ہیں اپنے کھانے کو، تو یہ مشکل ہے. وہ کام تو وہی کرنا ہوگا جو اہل سیاست کو کرنا ہے، انہی کا کام ہے. ٹھیک ہے. اور فوج کو اپنا ایک دباؤ پورا استعمال کرنا چاہیے، اور یہ بھی ایک ماڈل اپنا کے دیکھ لینا چاہیے کہ ایک دباؤ کے تحت سیاست دانوں کو راستے پر، سیدھے راستے پر رکھنے کی اور چلنے کی کوشش کی جائے. بالکل ٹھیک. ناظرین ملتے ہیں آپ سے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین، امریکہ سے شامل صاحب ایک میسج آیا. یہ رفیع رضا صاحب ہمارے دوست سافٹ ویئر انجینئر نیو یارک میں رہتے ہیں. یہ کہتے ہیں کل ان کی ملاقات ایک امیگریشن کے لائر سے ہوئی، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ایگزٹ والی خبر کا نوٹس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے لے لیا امریکہ نے، تو جو اسٹوڈنٹ اور ورک ویزا کے لیے لوگ جاتے ہیں پاکستان کے، ان کے لیے مزید مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں. دیکھیں، ان کو بڑی غلط فہمی ہوئی ہے. یہ یونیورسٹی اب پاکستان میں نہیں ہے، ایگزیکٹلی یہ امریکہ میں ہے. ہاں، تو امریکہ اپنی خبر لے. ہمارے بچوں کے پیچھے کیوں پڑے گا؟ ہمارے بچوں کے پاس یہ ڈگریاں نہیں ہیں جو وہاں جاتے ہیں. امریکنز کے پاس بھی وہ تو حقیقی ڈگریاں لینے کے لیے جاتے ہیں وہاں. یہ تو امریکن اور یورپین جو ہیں ان کے اور عرب جو ہیں ان سے تو استفادہ کر رہے ہیں، اور وہی موٹی موٹی فیسیں دے رہے ہیں. پاکستانی بچے بیچارے اس طرح کی فیسیں کہاں دے سکتے ہیں؟ بالکل. وہ تو اسکالرشپ فیلوشپ پہ جاتے ہیں. دوسری بات یہ دیکھیں، یہ ہمارے جاوید مہر صاحب ہیں، بڑے پرانے اخبار نویس سندھ کے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو نوید مختار صاحب نے جو باتیں کی ہیں پیپلز پارٹی والوں کو پسند تو نہیں آئی، لیکن ان کا انکار بھی نہیں کر پا رہے. بالکل. اور یہ سارا حقیقت نامہ ہے جو انہوں نے بیان کیا ہے، اور پورا سندھ جو ہے اس بات کا اعتراف کر رہا ہے. اور دوسری بات، یہ شاہد سلیم صاحب اسلام آباد کے بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں. ان کا میسج آیا ہے کہ مجھے بھی آفر ہوئی تھی بول سے، لیکن پیکج جو تھا وہ اتنا امیزنگ تھا کہ میری اوقات سے بہت زیادہ تھا، میں ہمت نہیں کر پایا جوائن کرنے کی. چلیے شاہد سلیم صاحب، آپ کی قسمت. اچھا سر، کل ہم ذکر کر رہے تھے سیالہ پولیس ٹریننگ سینٹر کا کمانڈنٹ جو ہے وہاں پر عامر ذوالفقار، آپ تو بتا رہے تھے ان کی بڑی تعریف ہوئی. بڑی دلچسپ بات یہ، پہلے تو آپ دیکھیں ہماری ایک میڈیا ورکشاپ ہوئی. ہاں جی. اور ہائر ایجوکیشن کشمن جب پنجاب میں قائم کر دیا گیا، ڈاکٹر نظام الدین صاحب اس کے چیئرمین ہو گئے. گجرات یونیورسٹی کے وائس چانسلر، بڑا کام کیا انہوں نے بڑی محنت سے. اور پھر ہم نے ایک سی پی این ای کے ساتھ مل کر ہائر ایجوکیشن کے ایک ورکشاپ بھی منعقد کی، اور فنکشن بھی ہمارا مشترکہ ہوا. اور یہ جو آئی ٹی یونیورسٹی ہے اس میں عرفہ کریم سینٹر، اور عرفہ کریم سینٹر ایک اپنی ایک بین الاقوامی ایک ساکھ بھی ہے اس کی، اور ساخت بھی ہے. یعنی اس کی آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ امریکہ میں آ گیا. تو اس کے جو وائس چانسلر ہیں اور ہمارے عمر صاحب بہت محنت، ان کی بڑی تعریف سننے کو ملی، کمال آدمی. تو بہرحال وہ وزیر اعلیٰ بھی تشریف لائے وہاں، اور میڈیا کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی، ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی. اور ہمارا جو موضوع تھا ڈیسینٹرلائزیشن تھا. تو توقع ہے کہ اب جو پنجاب میں یعنی جو قانون منظور ہوا ہے مقامی حکومتوں کے لیے، اس سے ڈیسینٹرلائزیشن ممکن ہو سکے گی. الیکشن ہوں گے مقامی اداروں کے. اور وزیر اللہ نے بات کہی، مجھے بھی اس سے اتفاق تھا کہ بھئی یہ اصل کام جو ہے احتساب، اختیارات جس سطح پر بھی استعمال کیے جا رہے ہوں، احتساب ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو بہرحال ایک سی پی این ای کے لیے، انڈومنٹ فنڈ کے لیے 2.5 کروڑ روپیہ بھی انہوں نے منظور کیا. ان کا شکریہ. تو اچھا، اب وزیر اللہ صاحب جو تھے وہ پہنچے جناب سہالہ میں. بالکل. اور عامر ذوالفقار وہاں کے کمانڈنٹ ہیں، ان کی بھی تعریف بھی کی، اور 25 لاکھ روپیہ ان کو اور ان کے رفقا کو دیا. لیکن وہاں سے جب واپس آئے تو شام کو معلوم ہوا کہ ان کو او ایس ٹی بنا دیا گیا. کیوں؟ اور یہ خبر اس طرح کی ہے، شاید وہ جو ان کا عملہ تھا ہیلی کاپٹر کا، اور کیپٹن تھے اس کے پائلٹ، اور اس کے کچھ دوسرے جو کارکن تھے، ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں ہو سکا، یا ان کو کوئی وہ مشق دیکھنی نہیں دی گئی، یا روک دیا گیا. غالباً وہ ہیلی کاپٹر سے اتر کر پریڈ دیکھنا چاہ رہے تھے، پریڈ نہیں دیکھنے دی گئی. بس اس طرح کی بات ہوئی. لیکن بڑا ایک عجیب سا معاملہ ہوا. تو وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے یہ جو اقدام ہے، یہ کچھ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. اس کو تاثر اچھا نہیں گیا. اور اگر اس کی وضاحت کر دی جائے کہ یہ کیوں ایسا کرنا پڑا، اور پھر اس تعریف کے بعد یہ معاملہ ان کو نتیجہ کیا نکلا، تو وگرنہ تو آپ دیکھیے وزیر اعلیٰ جو ہے اپنی اداؤں پہ آپ ہی غور کر لیں. ٹھیک ہے. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. ٹھیک ہے.
اچھا سر، جو سابق مصری صدر ہیں محمد مرسی، ان کا ذکر بھی کرنا ہے، لیکن وہ ہم کل کر لیں، کوئی پروگرام بالکل اختتام پر ہے. دیکھیے اب کل بھی ہم نے ان کا ذکر کرنا آج اصل میں ہمیں دیکھیے محمد مرسی کو ایک تو انہوں نے پھانسی کی سزا دے دی، دوسرا آپ یہ سزا دے رہے ہیں کہ ہم ان کا ذکر نہیں کر پا رہے. ابھی تو ترکی میں جو عظیم الشان مظاہرہ ہوا ہے ان کی حمایت میں، اور یہاں سے تو لپ سروس ہوئی ہے، تو مرسی صاحب جو ہیں چلیے ان کا کل ذکر کر لیں گے تفصیل کے ساتھ. ہاں، اور ابھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون کال ہے، وہ ہم لینا چاہ رہے ہیں. شہباز صاحب ہیں جی. السلام علیکم شہباز صاحب، کہیے گا جناب. السلام علیکم سر. وعلیکم. سر میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ نے آج سارا پروگرام کیا ہے یونیورسٹی پہ، یہ سارا ہی پورے پاکستان کے 2% لوگ پڑھتے ہوں گے. یہ جو غریب بیچارے سڑکوں پہ ریڑھی لگاتے ہیں، کوئی پروگرام ان کے بارے بھی کر لے، جب مرضی ایڈی ان کو اٹھا کے لے جاتی ہے. ٹھیک ہے. نہیں وہ ریڑیاں لگاتے ہیں بھائی، بہت شکریہ. کہیں مناسب جگہ ریڑھی لگائیں، کو اس کا جہاں کوئی اجازت لے کے لگائیں. اب سڑک کے درمیان میں اگر ریڑیاں لگائیں گے تو پھر سڑک کیا یعنی آپ کو خود خدا کاپی کریں. کوئی ڈسپلن ہماری قوم میں رہا نہیں ہے، اور یعنی یہ غربت جو ہے وہ ان ڈسپلن جو ہے اس پہ منتج نہیں ہونی چاہیے نا. کیپٹن عمیر صاحب تو ابھی میسج آیا کہ پی سی میں بیٹھ کے آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں، کیا شان و اور آپ کے اوپر قربان جا رہے ہیں کہ آپ امریکہ سے آئے ہیں لال ٹائی لگا. یہ جو رفیع رضا صاحب تھے جن کا میں نے ذکر کیا، ان کا جوابی میسج ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو لوگ جن کا آپ ذکر کریں کہ امریکنز جو ہیں یہ بھی ان ٹربل ہوں گے، بٹ جو پاکستانیز یہاں پہ ہیں یو ایس اے میں، بھائی ان کے پاس یہ ڈگریاں نہیں ہیں، اور اگر ان کے پاس کسی کے پاس ڈگری ہے تو وہ ڈیپورٹ ہو جائے گا. نہیں وہ ان کے پاس یہ ڈگریاں نہیں ہیں بیچاروں کے پاس. یہ تو امریکیوں کے لیے خاص انتظام تھا. ڈالر دیکھو نا، پیسہ ڈالر میں جو چیز بکے گی وہ تو امریکہ میں بکے. پنجابی کا مجھے گانے کا ایک مصرع یاد آ گیا، میں نے نوٹ یہاں تو اکا دکا ڈگریاں ہیں، اور وہ ہم خود ہی نپٹ رہے ہیں ان لوگوں سے. ٹھیک ہے، ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہماری دانش. میں نے اس مصرے کا ترجمہ کیا، میں نے نوٹ بکھا تھے ڈگری پا. اچھا سر، یہ ذوالفقار مرزا صاحب 9.5 گھنٹے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں وہاں پیش ہوئے تھے، پولیس نے گھیراؤ کر رکھا تھا. ذوالفقار مرزا تو جناب ایک پنجابی فلم کا کردار معلوم ہوتے ہیں. اب زرداری صاحب نے بھی نوٹس لیا ان کا، ایک آدھ فکرہ جواب میں دیا ہے، لیکن بہرحال گدگودی کیا کرتے ہیں وہ تو جناب دندی کیا کہتے ہیں، دندی کاٹتے ہیں، دندی کے بڑھ کے وہ تو کاٹتے ہیں، بالکل بمبوڑتے ہیں اپنے پرانے دوست کو. تو یہ بھی آپ دیکھیں تاریخ کے مناظر ہیں. فہمیدہ مرزا صاحب وہاں پہنچی، ان کی خیریت. آپ دیکھیے ہمارا جو قانون ہے، ہماری جو عدالتیں ہیں، ہمارا جو انصاف ہے، یعنی وہ صرف کیا بس ادھر ادھر ہی رہ گیا اکا دکا. باقی لوگ دندناتے پھریں، ان کو سہولتیں ملیں، جو مرضی کہہ دیں، جو مرضی کر لیں، پولیس کی چترول کر دیں. آج تو یعنی آپ دیکھیں جو پولیس، یہ جو بچے جو ہیں اسلام آباد میں وہ جو مدرسوں کے وہ بینر لگا رہے تھے پرویز رشید صاحب کے خلاف، اور جب پولیس نے روکا تو پولیس سے وہ الجھ پڑے. تو اب یہ اور پولیس ان کے پیچھے بھاگی، کئی مدرسے میں چھپ گئے جا کے. تو پرویز رشید صاحب کی بھی اور مولویوں کی آج کل کچھ جنگ چوڑ ہوئی بھی ہے. تو اللہ کرے کچھ صلاح صفائی کرا دے. میرا خیال اس پہ میں چاہوں گا کل آپ سے تھوڑی سی مولانا فضل الرحمان کو چاہیے اچھا یا کہ بھائی وہ بیچ بچاؤ کرا دے، کچھ معافی تلافی ہو جائے. ٹھیک، تو کوشش کرتے ہیں اس بات. پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ تو بڑے سلیقے کی بات کرتے ہیں، لیکن کچھ تھوڑا سا میرا خیال ہے جذباتی ہو گئے، کچھ اکھڑے ہیں، کچھ تھوڑے. اچھا ہاں، تو پر اب چاہیے کہ بھائی ذرا بات اگر سنور ہی جائے تو اچھا ہے. چلیے امید کرتے ہیں علماء کرام کی خدمات حاصل کر لیں. پرویز رشید صاحب آپ تو مولویوں کے کام نہیں آئے، لیکن مولوی آپ کے کام آئے. لیجیے پرویز رشید صاحب آپ کے لیے مشورہ آ گیا، اور بالخصوص مولانا فضل الرحمان کی خدمات حاصل کر لیں. مولانا سمیع الحق بھی موجود ہیں، ان سے بھی رجوع کیا جا سکتا ہے، اور وہ بڑی للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہے ہوں گے ان کی طرف. ناظرین، پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو جاتا ہے، اور آپ سے ملاقات ہوگی کل. تب تک لیے اجازت، اللہ حافظ.